अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आबिद अंदलीब। आज काफ़ी रोज़ बाद आपसे मुखातिब हो रहा हूँ। पहले तो उसके लिए माज़रत। बहुत सारे दोस्त कॉल्स कर रहे थे, कमेंट्स आ रहे थे कि आप वीडियो नहीं लगा रहे। मैं कश्मीर गया हुआ था, उस पर भी तफसीली वीडियो लगाएंगे, उस पर भी ज़रूर बात करेंगे। लेकिन मैं आपको बताऊँ, ये आज एक तकलीफ़ दह दिन है। शायद आप इस हादसे से बराह रास्त आपका ताल्लुक़ नहीं बनता, शायद आप इससे बराह रास्त मुतासर ना हो, या शायद आपका इससे बराह रास्त कोई ताल्लुक़ नहीं। लेकिन अगर आप थोड़ा सा गौर करेंगे तो आपका इस सब का इससे बराह रास्त ताल्लुक़ है। वो कैसे है? सलाहुद्दीन का एक जुमला जो वो तशद्दुद के दौरान किसी वीडियो में ये कहता है, मुझे कभी उम्मीद है, मेरे सोर्सेज ने भी कहा कि ये इंतहाई मुसद्दिका वीडियो है, ये फ़ेक वीडियो नहीं है, जिसमें वो पुलिस वालों से सवाल करता है कि उसको पूछा जाता है कि बताएं आपने ये इशारे करना, ये लैंग्वेज कहाँ से सीखी? तो वो तशद्दुद के उस आलम में वो कहते हैं कि एक सवाल पूछूं, अगर आप मुझे मारेंगे नहीं? तो उसका जवाब उसको दिया जाता है कि जी पूछें। तो वो कहते हैं कि आपने ये तशद्दुद करना कहाँ से सीखा? शायद वो ये बात जानना चाहता था। वो माजूर था, उसके हाथ पे भी ये नक्श कुंदा किया गया था कि ये माजूर है, लेकिन इसके बावजूद भी वो उस तशद्दुद के आलम में, उस माजूरी के आलम में वो सवाल कर रहा था कि आप बताएं। शायद उस पर इतना ज़्यादा तशद्दुद हुआ था कि उसकी जितनी माऊफ हिस्से थी, उसकी जितने मफकूद हवास थे, वो भी जाग उठे थे। उन सारे हवासों ने उससे ये सवाल करने पे मजबूर किया कि पुलिस वालों से बताएं आपने ये तशद्दुद करना कहाँ से सीखा? इसका जवाब उसको कोई नहीं देगा, ना उसके घर वालों को कोई देगा। ये हमारा समाजी नौइयत का मसला है, ये हमारे इज्तिमाई कौमी मसला है। ये तशद्दुद करना कहाँ से सीखा? ये सवाल पूरे पाकिस्तान से है। ये उसका सवाल सिर्फ़ उस पुलिस अफसर से नहीं था जिसके तशद्दुद का, जिसकी आकूबत का वो शिकार था। ये उसका सवाल पाकिस्तान के हर फ़र्द से था। वो फ़र्द जो देखता है, सुनता है, जो वोट डालता है, जो अपनी राय देता है, जो बोलने की, सुनने की सलाहियत रखता है, ये हर उस फ़र्द से था उसका सवाल। फिर इस तरह ही एक और वाक़या अभी हमने देखा साहिवाल में, बच्चे मार दिए पुलिस ने। उस पर बड़ा केस हमने सुप्रीम कोर्ट में उसको देखा, DPOs के तबादले हुए। इवन यहाँ तक भी बात, हम उस वक्त जब रिपोर्टिंग करते थे साकिब निसार साहब की अदालत में, तो हम ये समझते थे कि शायद अब ये मामला जो है वो उस्मान बुज़दार की नाअहली पे ख़त्म होगा। बीच में साकिब निसार ने इस बात का अंदिया भी दिया कि 62 62-63F को भी मैं इस पे देख सकता हूँ। लेकिन क्या हुआ, वो DPO भी तब्दील हो गया। उसके बाद ये दूसरा वाक़या है साहिवाल का, जिसमें बच्चे मार दिए। लेकिन आज तक हमने नहीं देखा, उनकी फैमिली को कंपनसेट कर दिया पैसे देकर, लेकिन वो जो यतीम हो गए, जो पीछे एक तकलीफ़ का आलम छोड़ गए, किसी ने नहीं देखा। हादसात हमें लगते हैं लेकिन हम भूल जाते हैं बहुत जल्द। हम शायद बहुत ज़ूद फरामोश कौम है, या इस कदर हम खूगर हो चुके हैं हादसों के, हम आदी हैं, हमें इन चीज़ों की समझ नहीं है, या हम बहिस हैं। इसका फ़ैसला इसी वीडियो में करते हैं, लेकिन थोड़ी देर बाद। ऐसा ही एक और जुमला है जो उससे भी ज़्यादा तकलीफ़ दे है। ये मिशाल की माँ का है, जब वो कहती है कि मैंने जब उसकी मैयत के हाथ चूमे तो उसकी उंगलियाँ टूटी हुई थी। ये सवाल भी इतना छोटा सवाल नहीं है, ये भी इतना ही तल्ख़ नौइयत का जुमला है। ये जुमला भी हमारे कौमी शऊर का, हमारे कौमी मिजाज का एक अलमी है, उसकी एक अलामत है। फिर हमने जो ज़ैनब कत्ल केस था, उसमें ये तहिया किया था कि अब इस हादसे ने हमें कुछ मुख्तलिफ सोचने पर मजबूर करना है। लेकिन हादसा होता है, थोड़ा सा शोर मचाया जाता है। वो भी जब तक उस हादसे को मीडिया ज़िंदा रखता है, जब तक वो हेडलाइन में रहता है, किसी न किसी सूरत में सोशल मीडिया पे वो वीडियोस सर्कुलेट करती हैं, कोई एक जज्बाती किस्म की तहरीर आती है, एक जज्बाती किस्म का इंटरव्यू जिसमें कुछ चीखें होती हैं, आएँ होती हैं, सिसकियाँ होती हैं, वो हमें अपील करता है, हम उसको सुनते हैं। अलमी है ये, माज़रत के साथ मेरी ऑडियंस से मैं ये कहूँगा कि हम सिर्फ़ और सिर्फ वही बातें सुनने के कायल हैं जो हम सुनना चाहते हैं। हम इससे ज़्यादा जिस चीज़ का हमें शऊर नहीं है, उसकी अहमियत का हमें एहसास ही नहीं है। हमारा सबसे बड़ा अलमिया ये कि हम कभी सोचते ही नहीं है। हम जज्बातियत परस्ती में इस कदर मुब्तला हैं, जो चीज़ हमारी आँखों को भली मालूम होती है, जो हमें जिसमें जज्बातियत का अंसर होता है, हम उसको अपील करते हैं। जो हमारे कानों में जज्बातियत के एक
جذباتیت کا کوئی گلاس انڈیلتی ہے، ہم اس کو محسوس کرتے ہیں، ایک وقت تک ہم اس کیفیت میں رہتے ہیں، پھر اس کے بعد ہم اس کیفیت سے نکل جاتے ہیں، اس وقت تک کہ ہمیں کسی دوسری کیفیت کا سامنا یا کسی دوسری کیفیت سے جب ہم دوچار ہو جائیں۔ اسی طرح ہم اپنے بولنے کے عمل میں بھی اسی جذباتیت پن کا، لکھنے کے عمل میں، سوچنے کے عمل میں انہی جذباتیت کے نعروں کا، انہی جذباتیت کی اسی پروردہ فکر کا شکار رہتے ہیں۔ ہم کبھی بھی معقول چیزوں کو نہیں سوچتے، نہ اس کے بارے میں سوچتے ہیں۔ یہ بھی ایک المی ہے۔ میں آپ کو بتاؤں صلاح الدین کی جو میں نے تشدد کی اس کے جسم کے کچھ حصوں کی تصویریں دیکھی ہیں، میرا دل چھلنی ہو گیا ہے۔ مشکل ہوتا ہے، لوگ آتے ہیں، ویڈیوز کر لیتے ہیں، ہنستے ہیں، ٹی وی پروگرام کر لیتے ہیں۔ دیکھیے کہاں سے خیر آئے گی۔ میں سوچتا ہوں کہ کہاں سے کوئی کشمیر کی مدد کرے گا، اتنا ہی ظلم وہاں بھی ہو رہا ہے۔ کیوں خیر نہیں آتی؟ ہم بحیثیت قوم ہمیں خیر کیوں نہیں پڑتی؟ جب انصاف اٹھ جاتا ہے، انصاف ریاست کرتی ہے، انصاف ادارے کرتے ہیں، انصاف کوئی فرد نہیں کرتا، یہ سوچنے کی بات ہے۔ جب انصاف اٹھ جاتا ہے، انصاف کیا ہے؟ ظالم کو اس بات کا احساس ہو کہ اس نے ظلم کیا ہے، اور ہم تو سالہ سال سے اس ظلم کے شکار ہیں۔ ہماری سوچ کے سارے زاویے اس ظلم کو قبول کر چکے ہیں۔ اس کے جسم پہ میں آپ کو بتاؤں، اس کے جسم پہ پتہ نہیں گرم پانی ڈالا گیا تھا، پتہ نہیں گیس سے اس کو جلایا گیا تھا، خاص اس جگہ پہ جس سے تھوڑا سا آگے یہ لکھا ہوا تھا کہ ایک ذہنی معذور انسان ہے، اس کا پورا ایڈریس لکھا ہوا تھا۔ ستم یہ ہے کہ جب آصف زرداری یا مریم صفدر یا نواز شریف جیل میں آتا ہے تو وہ اے سی آن کرواتا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ ہمیں اے سی بھی آن کیا جائے، پکھے بھی آن کیے جائیں، اور سیکیورٹی گارڈوں کی بےعزتی ہوتی ہے، انہیں پولیس والوں کی، ان کی 2 ٹکے کی عزت نہیں ہوتی۔ میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا، فریال تالپور نے ایک پولیس صاحبہ، میں نے اپنی ویڈیو میں بھی اس کا انکشاف کیا تھا، ان کو پروٹوکول دیا جاتا ہے۔ یہ 2 نمبر سیاستدان جن کی اوقات ایک کلرک اور ایک چپراسی کی نہیں ہوتی، ان کو پروٹوکول دیتی ہے یہ پولیس۔ آصف زرداری جب مرے ہوئے لوگوں کے بینکوں کے اکاؤنٹس بنوا کے ان کو آپریٹ کر کے ان میں پیسے ٹرانسفر کرتا ہے تو یہ پولیس اس کے آگے 10 بستہ کھڑی ہوتی ہے، اس کو سلام کرتی ہے۔ اگر صلاح الدین پکڑا جاتا ہے کسی ATM مشین کے آگے سے تصویر، اس کے بازو پہ لکھا ہوتا ہے کہ یہ ذہنی معذور ہے، اس کو میں نے یہاں تک سنا ہے کہ اس کی جسم کے، اس کے پرائیویٹ پارٹس پہ بھی تشدد کیا گیا تھا۔ بتائیں کہاں سے خیر آئے گی؟ کہاں سے اس ملک کی معیشت ٹھیک ہوگی؟ جب انصاف نہیں ہوگا، جب انصاف نہیں ہوگا تو پھر یہ ملک خوشحال ہوگا، یہ ریاست خوشحال ہوگی، اس کی عوام خوشحال ہوگی۔ آپ کا براہ راست تعلق ہے اس سے، ہر انسان کا، جو سنتا ہے، جو بولتا ہے، جو دیکھتا ہے، جو ووٹ ڈالتا ہے، اس کا تعلق ہے اس سے۔ میرے نزدیک ہم بحیثیت قوم پہلے ذمہ دار ہیں، اس کے بعد یہ نظام ذمہ دار ہے۔ ہم ووٹ ڈالتے ہیں، کتنے لوگ اس بات کی جسارت کریں گے جو صلاح الدین کے لیے اپنے متعلقہ MNA سے، جو صلاح الدین کے لیے اپنے متعلقہ لیڈر سے یہ سوال پوچھنے کی جسارت کریں گے کہ آپ نے کیا کیا، آپ نے کون سا بل منظور کروایا، آپ نے کتنے پولیس والوں کو معطل کیا؟ جب تک ہماری تاریخ ہے کہ ہر پولیس کسٹڈی میں ہر مہینے کوئی نہ کوئی آپ کو ایسی لاش یا ایسا واقعہ اس نوعیت کا، اس سے بھی زیادہ تکلیف دہ نوعیت کا سامنے آتا ہے۔ کتنے لوگ اس کے حق میں نکلتے ہیں؟ بے شمار لوگ نکلتے ہیں، ختم ہو جاتی ہے بات، قصہ مر جاتا ہے۔ قومیں صرف حادثوں کو یاد کر کے تھوڑا سا جذباتی ہو کے 1 مہینے کے لیے، 2 مہینوں کے لیے اپنا موقف دے کے خاموش ہو کے، پھر دوسرے کسی حادثے کا شکار ہو کے دوسرے وقت کے لیے ایکٹیویٹ ہو کے اس پہ اپنا موقف دے کے کبھی بھی نہیں بنتی۔ قومیں جب تک ایک مسئلے کا حل نہیں کرتی اس وقت تک سکون سے نہیں بیٹھتی۔ قوموں کی تاریخ ہے، سماجی تشکیل کا پہلا جو عنصر ہے وہ یہ ہے، سماج اس طرح سے تشکیل پاتا ہے۔ سب سے پہلا ذمہ دار میرے جیسا ہر پڑھا لکھا سننے والا بولنے والا شخص ہے۔ اس کے بعد براہ راست ذمہ دار جن کو ہم ووٹ دیتے ہیں وہ ہے۔ اس کے بعد یہ ریاست ذمہ دار ہے۔ ریاست کو پارلیمنٹ لیڈ کرتا ہے۔ یہ سزا دے دیں، 20 25 30 لوگوں کو سزا دے دیں، اب دیکھیں بات کہاں سے کہاں چلی جائے گی۔ جب پولیس والوں کی ٹریننگ نہیں ہوتی، جب پولیس والوں کو
جب پولیس والے بھرتی اس طرح سے کیے جاتے ہیں، یہ صرف پولیس کا مسئلہ نہیں ہے، یہ پاکستان کے ہر ادارے میں یہ ریاست اجتماعی طور پہ دن بھر لوگوں کو ذلیل کرتی ہے. کہ ریاست صرف اور صرف بڑے اور طاقتور مافیا کی اعلی کاری کا کام کرتی ہے، کہ میرے اور آپ جیسے ہر شخص کو اپنی پوری بساط سے ذلیل کرتی ہے. اس کی مختلف شکلیں اور مختلف حالتیں. لیکن صلاح الدین کا دکھ، مشعل خان کا یہ جملہ اور ایسے بے شمار جملے ہیں جو ہماری اجتماعی غیرت پہ تماچے ہیں، جو ہمارے قومی کردار پہ تماچے ہیں. صلاح الدین نہیں مرا، اور بہت کچھ مر گیا. میری طرف سے ہی کچھ. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.